अमल कैसे करें। उतनी देर के लिए ये दुनिया पर आने वाला
ہادی اور رہبر سے خالی ہے. عارف امام زمانے ہی ماتمی تتل جاہلیا, جو اپنے زمانے کے امام کو ایک لمحہ بھی بغیر پہچانے ہوئے مر گیا وہ کفر و جاہلیت کی مانگ مرتا ہے. یہاں تو آپ میٹنگ کر رہے ہو, یہاں آپ طے کر رہے ہو, اتنے دن میں ہزار آدمی مر گئے. یہ ہزار آدمی ابھی آپ کو کوئی فیصلہ باہر نہیں آیا, یہ ہزار دو ہزار آدمی جو مر گئے اور آپ اپنے انتخاب پہ لگے ہوئے تھے, یہ کس دین پر گئے؟ حدیث تو متفق بین الفریقین ہے, ہر کتاب میں ہے, ادھر بھی لکھی ہے ادھر بھی لکھی ہے. ایک لمحے کے لیے بھی اپنے امام کو اپنے ہادی اور رہبر کو بغیر پہچانے کو چلا گیا تو کافر بھی مرا جاہل بھی مرا. ذمہ دار کون ہوا ان کے کفر کا, ذمہ دار کون ہوا ان کی جہالت کا؟ اسی اڈے کے اوپر جہاں مال لوگ دوسروں کا لے کے آتے تھے اور تقسیم ہوتا تھا, وہی کو اوپر بنایا گیا. سلوات پر جس نے فیصلہ کیا نبی کے بعد یہ افراد تھے, اسی لیے جب سرکار کے بعد مولا علی کو موقع ملا نماز پڑھانے کا اور نماز پڑھائی تو لوگوں کی زبان پر یہی جملہ تھا, آج آپ نے وہ نماز یاد دلا دی جو نبی کے پیچھے پڑھا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ نماز کا یاد دہانی نہیں ہے, انداز کی یاد دہانی ہے, ہدایت کی یاد دہانی ہے. یعنی جیسے وہ تھے ویسے آپ ہیں, بیچ والے الگ ہیں آپ ویسے ہیں. انتخاب جو ہے وہ اللہ کے ہاتھ میں, جس کو جی چاہے وہ منتخب کرے گا. اعلان نبی کرتا ہے یا وحدہ لا شریک نے پہلے اعلان کر دیا, سب سے پہلے رہبر اور ہادی اور خلیفہ کا اعلان اللہ نے کیا, انی جاعل فی الارض خلیفہ. تو جناب آدم کا اعلان ادھر سے, اس کے بعد ایک نبی آیا دوسرے نبی کا اعلان کرنے لگا. جناب عیسیٰ کی عیسائی فضیلت ثابت کر رہے تھے امام علی رضا علیہ السلام, اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اس نے یہ کہا, جاسلیف اس کا نام تھا, جاسلیف نے یہ کہا کہ کیا نام ہے, آپ جناب عیسیٰ کو مانتے ہیں؟ مانتے ہیں. تو وہ زندہ ہیں, آسمان پر ہیں آپ کہتے ہیں, اور آخری نبی جو ہے کیا نام ہے محمد, وہی دنیا سے رخصت ہو گئے, احکام اس کے ہونے چاہیے جو زندہ ہے, جو چلا گیا اس کے احکام کو اوپر عمل کیسے. تو ایک مرتبہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اس عیسیٰ کو مانتا ہوں نبی, جس عیسیٰ کو اسی لیے بھیجا گیا تھا کہ جائیے آخری نبی کی نبوت کا اعلان کیجئے, کہ جو میرے بعد آئے گا اس کے نام کا اعلان کیجئے, اس کا نام احمد ہوگا. ایک کام ان کا یہ تھا, دوسرا کام انتظار کا ہے. یعنی ایک محمد کا اعلان ہے, ایک محمد کا انتظار. ایک محمد کا انتظار ہے, پھر مصلی بچھے گا تو پانی کے اوپر مصلی بچھے گا. یہ تو سب سے پہلے آئے گا کون؟ جناب عیسیٰ آئیں گے. عیسیٰ کے آتے ہی عیسیٰ کے چاہنے والے تو آنا ہی چاہیے. تو سب سے پہلے جو بیعت کے لیے آئے گا جناب عیسیٰ ہوں گے. یہ اخلاقیات کا ایک پورا باب ہے. آئیے آل محمد کے گھرانے سے ساری دنیا کو اخلاقیات ملے ہیں, یہ دنیا کو بتانا ہے. جبکہ اگر عیسیٰ آ کے نماز پڑھانے لگیں گے تو نہ عیسیٰ کی نماز صحیح ہوگی نہ ان کی نماز صحیح ہوگی. لہذا کیا تھا؟ یہ اخلاقیات ہے. اے ابن مریم تقدم انا اصلی معک, اے مریم کے لال آپ آگے بڑھیے, مصلی بچھ چکا ہے, وقت کا امام کا اعلان کر رہا ہے. یہ اخلاقیات ہے. ابن مریم تقدم, مریم کے لال آپ آگے بڑھ جائیے, انا اصلی معک, میں آپ کے ساتھ نماز پڑھوں گا. عیسیٰ کا کیا جواب ہے؟ ابن زہرا تقدم انا اصلی خلفہ. دونوں کے جملے سنیے گا, امام نے فرمایا میں آپ کے ساتھ نماز پڑھوں گا,
عیسیٰ کیا کہتے ہیں؟ میں آپ کے پیچھے نماز پڑھوں. یعنی ہر ایک اپنے اپنے اعتبار سے دنیا کو مسئلے شریف بھی پیش کر رہا تھا. وقت کے امام کے پیچھے عیسیٰ بھی اگر آگے بڑھ جائیں گے تو نماز صحیح نہیں ہے. کون سی روایتیں ہم نے تو کوڑے میں ڈالی ہے وہ روایتیں جو لکھی ہوئی ہے کہ مروان کے پیچھے معاذ اللہ آقا حسن آقا حسین نے نماز پڑھ لی. یہ کس کوڑے کھانے کی روایت لائے ہو؟ ہم دیوار پر پھینکتے ہیں یا پیروں سے مسلتے ہیں؟ زینب کی زیارت ہو، سکینہ کی، تمام لوگوں کی زیارتیں وہاں چاہیے. آپ نماز دو رکعت ہر جگہ پڑھیں گے جا کے. کربلا گئے آپ نے دو رکعت نماز پڑھی، کہاں پڑھیں گے نماز؟ آپ بتائیے. زیارت امام سے اتنا پڑھ رہے ہیں، مولا علی کی زیارت کی پڑھ رہے ہیں، آٹھویں امام کی پڑھ رہے ہیں نماز، اور ایک مہینے کی نماز پڑھ رہے ہیں، آپ نماز کہاں پڑھیں گے؟ روزہ ہے، ذریعہ آپ کی موجود ہے، قبر موجود ہے، قبر کے آگے اگر کوئی نماز پڑھے اس کی نماز باطل ہے. کوئی بھی آدمی جا کے اس کے آگے کھڑا ہو گیا نماز پڑھ رہا ہے، اس کی نماز باطل ہے. کہاں پر ہے؟ زیادہ سے زیادہ اس کو اجازت ہے سرہانے کی، اس سے آگے نہیں بڑھ سکتا ہے. یا پیچھے پڑھے، پیچھے پڑھے، یا زیادہ سے زیادہ سرہانے پر آگے بڑھ کے اگر نماز اس نے پڑھنا شروع کر دی امام کی قبر کے، تو اس کی نماز باطل ہے. ہماری نظروں کے سامنے امام نہیں ہے، ہماری نظروں سے پوشیدہ ہیں، لیکن اگر ہم ان کی قبر کے پاس جا کے آگے بڑھ کے نماز پڑھیں گے تو میری نماز باطل ہے. دنیا سے چلے جانے کے بعد وادی قبر میں ہو کر اس کے بعد اگر کوئی ان کے روزے میں جا کے ان کی قبر کے آگے نماز پڑھے تو اس کی نماز باطل ہے. تو انہوں نے اپنی زندگی میں ایسے فاسق و فاجر کے پیچھے کیسے، یہ کوڑے دان کی روایتیں ہیں، کوڑے میں ڈالی جاتی ہیں، مسجد میں نہیں رکھی جاتی. ہمارے وقت کا امام بے شک، جو غم ہے کربلا والوں کا ہے بے شک، منتقم خون حسین، اور بہت بڑا غم ہے جدہ کا بے شک، بے شک اس کی پسلیاں ٹوٹی، در و دیوار کے بیچ میں آ گئی، چیخ بلند بھی ہائے میری پسلیاں، اے مضبوط کائنات زیادہ ظلم ہوا، آپ کی پسلیاں ٹوٹی، ایک کی عمر 18 سال کی تھی، ہائے بی بی ظلم کربلا کی بازی میں آپ کو ان کی ننگی کرسی سے جسے باندھ دیا گیا، سکینہ کہتے ہیں جب اونٹ چلتا تھا، بچی فریاد کرتی تھی ابھی اما میری مدد کرو، ابھی اما میری جواب دیتی تھی، اے سکینہ تمہاری بھوبھی بڑی مجبور ہے، مدد کے لیے پکار رہی ہو اور تمہاری مدد نہیں ہو رہی. بھائی خالی کتابوں میں مصائب لکھے ہیں، نفسیات و تصورات تو ہمارے ذہنوں میں ہیں. یہ ہاتھ پسے گردن سے بدھے ہوئے رسی ہے، 12 گلے ہیں، ہاتھ سامنے سے بدھے ہوتے ہیں تو تکلیف کم ہوا کرتی ہے، لیکن اگر ہاتھ گردن سے سچ بتاؤ کتنی تکلیف ہوگی. 4 سال کی بچی سکینہ، اس کا قد چھوٹا، کبھی اٹھا کبھی نیچے، نہ کھانا نہ پانی، کوفہ کا بازار، سامنے شام دربار شام، بچی کو بہت بڑا ہوا، مسجد تمام کٹا ہوا سر آ گیا. انسانیت یہی ہے، کیا
طریق تعزیت و تسلی ہے، کتابوں میں ہے کہ زیادہ زمانہ گزر جائے تو عزادار و تعزیت نہ پیش کیجیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ غم تازہ ہو جائے۔ عالم غربت مسافرت میں ایک بچی نے دنیا سے سفر کیا، کسی کی موت عالم غربت و مسافرت میں۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.